अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। सबसे पहले आज मैं बात करूँगा अयोध्या में राम मंदिर के इफ्तिताह की और उस इफ्तिताह के बाद होने वाले हालात की। लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा तारीख़ में ले जाना चाहता हूँ और पाकिस्तान में कर्क का वो मुकाम उस जानिब मैं आपको लिए चलता हूँ, तारीख़ के उस धारे पे, उस मोड़ पे कि जब कर्क में एक हिंदू मंदिर पर कुछ इंतहा पसंदों ने तोड़ फोड़ की और शरपसंदी का मुजाहरा किया। ये एक नज़र पहले इस पे देख लें। ये 2021 का वाक़या है और ज़िला सूबा है केपी, जिसका ज़िला है कर्क। यहाँ हिंदू समाधि जो थी उसको कुछ इंतहा पसंदों ने तोड़ फोड़ मचाई, उसमें जलाओ घिराव किया। और ये जो हिंदू समाधि थी ये क़याम पाकिस्तान से कब्ल से यहाँ मौजूद थी और यहाँ हिंदू पूजा पाठ करते आ रहे थे। लेकिन फिर उसके बाद ये पूजा पाठ जो है वो तर्क हो गई थी और इसे जो है सयाहत का मरकज़ बना दिया गया था। इस वाक़े पर इंडियन मीडिया ने जिस तरीके से पाकिस्तान को पोर्ट्रे किया और जिस किस्म के इल्क़ाबात पाकिस्तान को लगाए गए, उसमें तकरीबन इंडियन मीडिया के तमाम छोटे बड़े दरमियाने हर किस्म के साइज़ के जो सहाफ़ी थे और चैनल्स थे, उन्होंने बहुत बोला और बोल बोल के वो हलकान हो रहे थे। उन्होंने पाकिस्तान का ये इंतहा पसंदाना चेहरा जो है इस वाक़े को करार दिया। इस वाक़े को लेकर इन्होंने पाकिस्तान को साबित करने की कोशिश की कि पाकिस्तान एक इंतहा पसंद मुल्क है कि जहाँ अक़लियतों को कोई तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है, बिलख़ुसूस हिंदुओं के। इस वाक़े के बाद पाकिस्तान की हुकूमत में और ब्यूरोक्रेसी में और तमाम इदारों में एक हलचल मची और इसको सुप्रीम कोर्ट ने अज़ खुद नोटिस लेते हुए इसकी तामीर नौ का हुक्म दिया और तकरीबन 3 करोड़ रुपए की लागत से, जो कि उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने इसका सख्त नोटिस लेते हुए हुक्म जारी किया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को। और वज़ीर आला महमूद खान ने जो उस वक्त के सरबराह थे सूबे के, उन्होंने उनके ज़रिए से मंदिर की दोबारा तामीर करवाई और पहले से ज़्यादा जो है उस मंदिर को खूबसूरती के साथ बनाया। अब हम चलते हैं अयोध्या की तरफ, जो कुछ दिनों पहले बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम के बाद जो एक सिलसिला, एक कैंपेन चल रही थी बाबरी मस्जिद की जगह पर राम मंदिर बनाने की, तो वो राम मंदिर बनाने की जो इच्छा थी वो पूरी हो गई है। अब चलते हैं अयोध्या की तरफ, जहां राम मंदिर का इफ्तिताह हो चुका है अब से कुछ दिनों पहले। और वहां जिन जिन अहम शख्सियात ने शिरकत की उनमें बॉलीवुड की बहुत मुमताज़ जो अदाकार और अदाकाराएँ हैं वो वहाँ पहुँचे। उन्होंने अपनी अक़ीदत का जो है वो वहाँ इज़हार किया और इसी में जो इंडियन सहाफ़ी हैं वो भी खूब पेश नज़र आए। ख़ास तौर पे 45 साला रुबीका लियाक़त के जो मुसलमानों की उस किस्म से ताल्लुक़ रखती हैं जिन्हें मुशरिक तस्वुर किया जाता है। और इन्होंने पाकिस्तान में कर्क के मंदिर पर हमले में भी दूसरे हिंदू इंतहा पसंद सहाफ़ियों की तरह काफ़ी बढ़ चढ़ कर बोला और कोई कसर नहीं छोड़ी पाकिस्तान को मैलाइन करने में। और ये कितनी इस मौके पर अयोध्या में किस मौके पर कितनी शादा नज़र आ रही हैं, खुश और किस तरीके से ये रिपोर्टिंग कर रही हैं, उसका एक मंज़र आपको दिखाते हैं। आप जहाँ हैं वहाँ रात होगी, मैं अयोध्या में हूँ, यहाँ रात में भी सवेरा है। चारों तरफ नजर फिरा दीजिए। राम जी के ससुराल से आए हैं। इंडियन चैनल न्यूज़ 18 की ये खातून सहाफ़ी जो है वो एक तरफ तो स्टोरी का एक तरफा पहलू दिखा रही हैं और दूसरी तरफ जो है वो इंतहा पसंद हिंदू आइडियोलॉजी और इसके जो इंतहा पसंद मानने वाले हैं उसकी सुप्रीमेसी को बढ़ावा दे रही हैं। जबकि मुसलमानों के ख़िलाफ़
یہ ہر موضوع پہ بھڑکاؤ ایک قسم کی جرنلزم جو ہے وہ کرنے کی عادی ہیں، جس میں یہ مسلمانوں کے خلاف ہمیشہ وہ مواد پیش کرتی ہیں کہ جو انسانی دوسرے جو اقلیتیں ہیں، خاص طور پہ ہندو جو میجورٹی میں ہے ہندوستان میں، ان کو بڑھاوا ملے۔ دوسری جانب پاکستان میں اس بات کا ایک بڑا گمان کیا جاتا ہے کہ انڈین جو سوسائٹی ہے اس میں پروگریسو اور لبرل جو ہیں وہ اس ہندو آئیڈیالوجی کے فیور میں نہیں ہے یا اس کو سپورٹ نہیں کرتے، تو ان کے لیے بھی ایک یہ سوچنے کے لیے ایک پوائنٹ ہے کہ جس پہ وہ سوچ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے بالی ووڈ کے وہی لبرل پروگریسو اداکار فنکار کس طریقے سے وہاں پہنچے ہیں اور انہوں نے اپنی عقیدت کا اظہار کیا اس جگہ پہ کہ جہاں ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا اور غیر جانبدار رہنا چاہیے تھا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ صرف ان کی فلمیں جو ہیں وہ ہندو نہیں دیکھتا، بلکہ اس میں مسلمان لوگ بھی شامل ہیں اور ایک ان کا فالوئنگ ہے مسلمانوں کی بھی کہ جو ان کو پسند کرتی ہے۔ حق بات تو یہ تھی کہ ایسی سرگرمی کا ان کو بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا، چونکہ یہ ایک اقلیتی مسئلہ تھا اور مذہبی مسئلہ تھا، اور بابری مسجد ایک باقاعدہ ایک قوم کی جو ہے وہ ایک عبادت گاہ تھی، تو ایسے میں ان کو یہی چاہیے تھا کہ اس جگہ کا بائیکاٹ کرتے۔ لیکن مشاہدہ یہ ہوتا ہے کہ بالی ووڈ بھی جو ہے وہ اس آئیڈیالوجی اور اس کے جتنے بھی انتہا پسند ہندو سرکل ہے یا جو بھی یہ گروپ ہے، اس کے ہاتھوں یا تو بلیک میل ہے یا پھر وہ خود اس سوچ کے حامل ہیں۔ میں ان بالی ووڈ فنکاروں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کو اس موقع کا دعوت نامہ ملا تو کیا آپ نے ایک پل کے لیے بھی یہ سوچا تھا کہ آپ ایک ایسی جمہوریہ کے ناگرک ہیں جہاں کئی مذاہب کے لوگ بستے ہیں اور ان مذاہب کے لوگ بھی آپ کے فینز ہیں، آپ کی فلموں کو دیکھتے ہیں، آپ کو اہمیت دیتے ہیں؟ کیا آپ کو نہیں معلوم تھا کہ جس مندر کے مہورت پر آپ جا رہے ہیں وہ ایک مسجد کو شہید کر کے بنایا گیا ہے، اور مسجد بھی وہ جو انتہائی تاریخی اہمیت کی حامل تھی اور جسے ہندوستان میں ایک ثقافتی ورثے کی حیثیت حاصل تھی؟ کیا آپ کے اس عمل سے ہندوستان کی دوسری بڑی اکثریت یعنی مسلمان کو یہ پیغام نہیں گیا کہ آپ ان کے لیے نہیں ہیں، آپ ایکسٹریمزم، انتہا پسند اور دہشت گرد آئیڈیالوجی کی بنیاد پر مسجد کو شہید اور اس کی جگہ مندر کے قیام کو انڈورس کرتے ہیں، اس کی توثیق کرتے ہیں، اور ان کا لبرلزم ہونا یا پروگریسو ہونا یا امپارشلٹی جو ہے وہ اس پر ایک سوالیہ نشان بن جاتا ہے۔ اور یہ بات پاکستانی جو فین فالوورز ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس کو فالو کر رہے ہیں۔ اگر میں یہاں غلط ہوں تو ہم ایودھیا میں رام مندر کے افتتاح کے بعد جو حالات وہاں اب ہوئے ہیں مسلمانوں کے خلاف، ان کی املاک کے خلاف، وہ اس پر بھی ایک نظر ڈالی جا سکتی ہے۔ اور لیکن اس سے پہلے کچھ میں کلپ یہاں شیئر کرنا چاہوں گا کہ جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو انتہا پسند انڈین فنکار ہیں ان کی خوشی کا عالم کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے عام ہندو ہیں تو ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے مسلمان اقلیت کی جانب، اور اس رام مندر کے افتتاح کے بعد جو ہے انہوں نے کس طریقے سے مسلمانوں پر حملے کیے ہیں اور کس طریقے سے ان کی املاک کو نقصان پہنچایا ہے، اور ان کو دھمکیاں دینے کا جو سلسلہ ہے وہ کس لیول پہ پہنچ چکا ہے، وہ آپ اس کلپ، اس مونتاج میں آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں خود سے۔ Yeah!
मुघल आक्रांता बाबर मुर्दाबाद मुघल आक्रांता बाबर मुर्दाबाद जय श्री राम। जी तो नाज़रीन, ये कुछ मनाजिर थे जो राम मंदिर के इफ्तिताह के बाद उस माइंड सेट को ज़ाहिर करते हैं कि जिस माइंड सेट की वजह से और जिस इंसान दुश्मन नज़रिए की बिना पर एक नस्ल को एक ख़ास मज़हब के मानने वालों में के जहनों में बचपन से उनके तालीमी इदारों से उनकी तालीम के ज़रिए से जहर घोला गया। आज वो एक नस्ल जो है वो परवान चढ़ चुकी है। एक नस्ल नहीं बल्कि 2-3 नस्लें जो हैं वो इस जहर के साथ परवान चढ़ चुकी हैं कि जिसे हिंदुत्व कहा जाता है। और इसी जहर की वजह से आज हिंदुस्तान ने जो है वो एक बैकवर्ड सिमत में सफ़र शुरू कर दिया है और जिसका हर उस इंसान को हिंदू शहरी को अंदाज़ा है कि जो दानिशमंद है, हसास है, इंसान दोस्त है और अपने मुल्क से मोहब्बत में वो इसका सही तज्ज़िया और तबसरा कर सकता है। ऐसे ही एक साबिक चीफ जस्टिस हैं इंडिया के जनाब काजू, और उनकी ट्वीट से इस बात का अंदाज़ा होता है कि वो इस पे कितने अफसरदा हैं। बल्कि काजू जैसे और भी मुझे उम्मीद है कि हिंदू शहरी जो होंगे, इंडियन शहरी जो होंगे, वो इस बात का एहसास रखते होंगे कि ये उनके लिए कितना बड़ा नुकसान है। क्योंकि आप अमेरिका की मिसाल ले लें या आप पाकिस्तान की मिसाल ले लें या हिंदुस्तान की मिसाल ले लें, किसी भी मुल्क की तरक्की में डाइवर्सिफिकेशन एक बहुत अहम रोल अदा करती है। डाइवर्सिफिकेशन अगर किसी मुल्क से निकाल दी जाए और उसे एक ख़ास पैटर्न में धकेल दिया जाए तो वहाँ पर ईजादात, तरक्की, आगे बढ़ने की जस्तजू और नित नई चीज़ें, ये सब होना मफकूद हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं। किसी भी माशरे में डाइवर्सिटी उसके माथे का झूमर होती है। अक़लियतों में डाइवर्सिफिकेशन में जितनी भी अक़लियतें होती हैं उनके दरमियान बर्दाश्त का रवैया जो है वो बहुत ज़रूरी होता है और ये हुक्मरान के ज़िम्मे होता है कि वो इस बर्दाश्त के रवैये को, इसके जज्बे को तमाम अक़लियतों में परवान चढ़ाए, उसको मेंटेन रखे, उसको बरकरार रखे, क्योंकि यही एक मुल्क के आगे बढ़ने की, एक कौम की आगे बढ़ने की जो है वो ज़मानत होती है। नाज़रीन, मैंने यहाँ पर ज़िक्र किया था बर्दाश्त का, टॉलरेंस का, अक़लियतों के दरमियान एक दूसरे के लिए बर्दाश्त का जज्बा। अगर कोई ये समझता है कि अयोध्या के बाद जो है अब ये मामला ख़त्म हो गया और अब शायद ये ऐसा वाक़या दोबारा ना हो, तो उनके लिए एक वीडियो क्लिप मैं यहाँ शेयर करने जा रहा हूँ जो सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल है। और इसमें कोई सियासी रहनुमा है कि जो अपने आगे के अज़ाइम, प्लान, मंसूबे, प्लॉट जो है वो बता रहे हैं और उनके इस मंसूबे में, इस मज़मूम अज़ाइम में जो है पाकिस्तान का शहर लाहौर का भी हवाला दिया जा रहा है कि यहाँ भी मंदिरों की एक बड़ी तादाद थी और अयोध्या का राम मंदिर जो है वो एक नुक्ता आगाज़ है। और इसके बाद जो है हिंदुस्तान में जहाँ कहीं भी बकौल हिंदुस्तानी जो आइडियोलॉजी है या उनकी जो सोच है कि यहाँ पर मंदिर थे, फला मंदिर था, ये मंदिर था, वो मंदिर था, उसको तोड़कर मसाजिद बनाई गई। तो ये बेसलेस जो हक़ाइक़ हैं उनकी बुनियाद पर, जो बेसलेस बेबुनियाद बातें हैं उनकी बुनियाद पर जो है अब इसका सफ़र शुरू हो गया है और हिंदुस्तान ने बहैसियत मजमूई एक कौम पीछे की तरफ सफ़र शुरू किया है। लेकिन
یہ جو انتہا پسندی اور دہشت گردی کا سفر ہے یہ ہندوستان میں اب آگے کی جانب سفر اس نے شروع کر دیا ہے، اور اب ہندوستان کے جو دوسرے صوبے ہیں، دوسرے شہر ہیں، چھوٹا ہو بڑی مسجد ہو، اب ان کی باری آئے گی، اب ان کا نمبر آئے گا، ان کو شہید کیا جائے گا، ان کی جگہ پہ مندر بنائے جائیں گے، اور اس طریقے سے وہاں پر عدم برداشت کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اس بات کا جو اعلان ہے وہ یہ ہندو جو رہنما ہے وہ اپنی ایک تقریب میں اعلان یہ بات کر رہے ہیں، تو یہ دیکھیں ذرا ایک کلپ، اور پھر اس کے بعد میں آگے بات کرتا ہوں۔ ابھی تو ایک مندر ہوا ہے، ایک مندر کتنا ہوا ہے؟ کتنے بچے ہیں؟ نہیں، 4 لاکھ میں سے ایک ہوا ہے۔ یہ 2 تو وہ ہے جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ ایودھیا تو جھانکی ہے، کاشی متھرا باقی ہے، یہ تو 2 ہے۔ اب جانتے ہیں اکیلے مالوا میں 12,000 مندر توڑے گئے تھے، اکیلے مالوا میں 64,000 مندر اکیلے لاہور کے آس پاس کے خطر میں توڑے گئے تھے، جو لو کش کے نام سے بنا ہوا ہے۔ پورے دیش میں 4 لاکھ مندر آج بھی اپنے مکتی کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ آپ نے چیتاونی سن لی، اور آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ایودھیا جو ہے وہ ابھی آغاز ہے، رام مندر جو ہے اس کا افتتاح جو ہے ابھی آغاز ہے، اور یہ جو ہے سلسلہ اب آگے بڑھے گا۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ مودی کی حکومت جو ہے، مودی کی جو پارٹی ہے، وہ اسے اپنے ووٹ بینک کو مضبوط کرنے کے لیے جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے، اور یہ وہاں ہندوستان میں ہر کوئی یہ بات جانتا ہے۔ اس کا ہر سینسیبل جو شہری ہے اسے اندازہ ہے کہ مودی جو ہے اسے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ جتنی مسلمان اور ہندوؤں میں نفرت بڑھے گی، جتنی ایک دوسرے کے خلاف آگ ایک دوسرے میں لگے گی، اتنا ہی مودی حکومت کا جو سیاسی بینک ہے، ووٹ ہے، وہ مضبوط ہوگا، اس کی حکومت آگے لمبی طویل عرصے تک چلے گی، اور یہی بات جو ہے وہ اس کو فاشزم تک لے جاتی ہے، اور یہی فاشزم جو ہے وہ ابھی ہندوستان میں جاری ہے۔ سوال میرا ان انڈین صحافیوں سے اور جرنلسٹ سے یہ ہے کہ قیام پاکستان سے قبل سے یہاں پر جو ہندو سمادھی موجود تھی جکرک میں، اور جس کو توڑا گیا، تو یہاں کی عوام نے، پاکستان نے اسے بالکل یکسر مسترد کیا، اس کی مذمت کی، کنڈم کیا، اور اس کو بالکل یہ ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ کوئی اسلامی عمل ہے یا کسی مسلمان کو اس پہ اس کی سپورٹ کرنی چاہیے۔ کسی نے نہیں کی، بلکہ جن لوگوں نے یہ مذموم کام کیا، یہ قابل نفرت کام کیا، یہ ہندو سمادھی توڑی یا اس کا اپمان کیا، ان سب کو پابند سلاسل کیا گیا، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، اور ان کو سزائیں ملی عمران خان کے دور حکومت میں، اور اس وقت کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اس کا نوٹس لیا، اور نہ صرف نوٹس لیا بلکہ 3 کروڑ روپے جو ہیں وہ الاٹ کیے گئے، اور اس کی اس مندر کی جو ہے وہ تعمیر نو کی گئی، اور وہ پہلے سے زیادہ جو ہے بہتر صورت میں تعمیر ہو کر سامنے آیا ہے۔ تو یہ ویلاگ جو ہے اس بات کا آپ کو احساس دلانے کی کوشش ہے ہندوستان میں کہ ہندوستان کس طرف جا رہا ہے۔ یہ تو ایک بڑا ترقی پسند اور ڈیولپنگ جو ہے وہ کنٹری ہے، اور ہم اس کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں، اور ان نیوز چینلز میں جو بھی اس کا پورٹری کیا جائے، لیکن عوام میں کم از کم پاکستانیوں میں جو ہے وہ اس قسم کا کوئی زہر یا ہندوستان کے خلاف نہیں ہے، ماں سوائے کشمیر ایشو کے۔ وہ بھی اتنا انتہا پسندانہ لیول پہ جا کے نہیں ہے کہ وہ عام ہندو شہری جو پاکستان میں بستے ہیں ان کو نشانہ بنائیں، یا ان سے ان کو زبردستی کریں کہ ان سے تکبیر کہلوائیں۔ ایسا کبھی کوئی ایک واقعہ جو ہے وہ پاکستان میں آپ کو نہیں ملے گا، سوشل میڈیا میں نہیں ملے گا، تاریخ میں کبھی نہیں ملے گا۔ اگر ملے گا تو ہندوستان میں ملے گا، اور وہ ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے ہوگا، اور اس میں عام ہندو شہری جو ہیں وہ ملوث ہیں،
اور ان کی تعداد کیا ہے یہ آپ ہندوستان میں رہنے والے جو لوگ ہیں وہ بخوبی اور اچھی طرح سے جانتے ہوں گے. تو اس ویلاگ کے ذریعے سے مجھے آپ کی سوچ کو ایک دعوت دینی تھی کہ ہندوستان کا جو مسلمان ہے اس کا آگے مستقبل کیا ہے. اس ہندو فلسفی کی وجہ سے کیا ہندوستان نے بیک ورڈ سفر شروع کر دیا ہے؟ کیا ہندوستان دہشت گرد ملک اب علی الاعلان بنے گا؟ کیا یہ کافی نہیں ہے کہ کینیڈا میں سکھ رہنما کے قتل کے بعد اور امریکہ میں اس ذلت کے بعد کیا یہ اب باقی کام رہ گیا ہے کہ اب اس کو کھلے عام مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے استعمال کیا جائے؟ تو انشاءاللہ آگے بھی اس ویلاگ کے بعد میں اسی موضوع پر کچھ اور بھی ویلاگز کروں گا جو میرے خیال میں ہونے چاہیے اور اس پر بات کرنی چاہیے. ویلاگ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو مجھے سبسکرائب کیجئے، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لائک ضرور کیجئے. اور خاص طور پہ اس ویلاگ میں نے جو بھی موضوع یہاں بات کی ہے اس کا مقصد نفرت دلانا نہیں ہے کسی چیز کے خلاف، لیکن نفرت کو دکھانا ضرور ہے. اور یہ فیصلہ جو ہے دیکھنے والوں پر چھوڑنا ہے کہ وہ کس نتیجے میں پہنچتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. السلام علیکم.